رسول اللہ، یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے وہ حبیب پیارا تو عمر بھر کر فیض و جود ہی سر بسر، وہ حبیب پیارا تو عمر بھر کر فیض و جود ہی سر بسر، ارے تجھ کو کھائے تپے سفر، تیرے دل میں کس سے بخار ہے، وہ رضا کے نیزے کی مار ہے کہ عدو کے سینے میں غار ہے، کسے چارہ جوئی کا وار ہے کہ یہ وار وار سے پار ہے، ہم تو یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں، کعبے کے بدر تجا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس دہا تم پہ کروڑوں درود، گندے نکمے کمین مہنگے ہو کوڑی کے تین، کون ہمیں پالتا تم پہ کروڑوں درود، ہم نے خطا میں نہ کی تم نے عطا میں نہ کی، کوئی کمی سرورا تم پہ کروڑوں درود، بے ہنر و بے تمیز کس کو ہوئے ہیں عزیز، ایک تمہارے سوا تم پہ کروڑوں درود، ایسوں کو نعمت کھلاؤ دودھ کے شربت ملاؤ، ایسوں کو ایسی غذا تم پہ کروڑوں درود، گرنے کو روک لو غوطہ لگے ہاتھ دو، ایسوں پہ ایسی عطا تم پہ کروڑوں درود، کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ، اور تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں درود، ہم تو یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں، نعرہ رسالت نعرہ رسالت، یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے کیونکہ سچی بات سکھاتے یہ ہے، سیدھی راہ چلاتے یہ ہے، نظر روح میں آسانی دے کلمہ یاد دلاتے یہ ہے، مرقد میں بندوں کو تھمک کر میٹھی نیند سلاتے یہ، اپنے بھرم سے ہم حلقوں کا پلہ بھاری بناتے یہ، لاکھ بنائے کروڑوں دشمن کون بچائے بچاتے یہ، رنگے بے رنگوں کا پردہ دامن ڈھک چھپاتے یہ، اپنی بنی ہم آپ بگاڑے کون بنائے بناتے یہ، ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہے پلاتے یہ، سلم سلم کی دھارس سے پل سے پار چلاتے یہ، رب ہے موتی یہ ہے قاسم رزق اس کا ہے کھلاتے یہ، باپ جہاں بیٹے سے بھاگے لطف وہاں فرماتے یہ، ماں جب اکلوتے کو چھوڑے آ آ کے بلاتے یہ ہے، کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہے کیونکہ مجدہ رضا کا سناتے یہ ہے، ہم تو یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں، نعرہ رسالت یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے، حشر میں حشر میں کیسے سنبھالوں گا میں اپنے آپ کو، حشر میں کیسے سنبھالوں گا میں اپنے آپ کو، کس کے جلوے کی جھلک ہے یہ اجالا کیا ہے، کس کے جلوے کی جھلک ہے یہ اجالا کیا ہے، ہر طرف دیدہ حیرت زدہ تکتا کیا ہے، مانگ من مانگتی منہ مانگی مراد لے گا، نہ یہاں نہ ہے نہ منگتا سے یہ کہنا کیا، نہ یہاں نہ ہے نہ منگتا سے یہ کہنا کیا ہے، پند کڑوی لگے پند کڑوی لگے نہ سے سے نہ ترش ہوئے نہ زہر اسیاں میں ستمگر تجھے میٹھا کیا ہے، ان کی امت نے بنایا انہیں رحمت بھیجا یوں نہ فرما کے تیرا رحم میں دعویٰ کیا ہے، ہم ہیں ان کے وہ تیرے ہیں تو ہوئے ہم تیرے سے بڑھ کر تیری سمت اور وسیلہ کیا ہے،
صدقہ پیارے کی حیا کا نالے مجھ سے حساب بخش بے پوچھے لجائے کو لجانا کیا ہے زاہد ان کا میں گناہگار وہ میرے شاف ہے اتنی نسبت مجھے کیا کم ہے تو سمجھا کیا ہے بے بسی ہو جو مجھے پرسش اعمال کے وقت دوستوں کیا کہوں اس وقت تمنا کیا ہے کاش فریاد میری سن کے یہ فرمائے حضور ہاں کوئی دیکھو یہ کیا شور ہے غوغا کیا ہے کون آفت زدہ ہے کس پہ بلا ٹوٹی ہے ارے کیوں کس مصیبت میں گرفتار ہے صدمہ کیا ہے اور کس سے کہتا ہے کہ للہ خبر لیجے میری کیوں ہے بہتاب یہ بے چینی کا رونا کیا ہے اس کی بے چینی سے ہے خاطر اقدس پہ ملال بے کسی کیسی ہے پوچھو کوئی گزرا کیا ہے بے کسی کیسی ہے پوچھو کوئی گزرا کیا ہے تو یوں ملائک کرے معروض کہ آقا ایک مجرم ہے اس سے پرسش ہے بتا تو نے کیا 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 ہے سامنا قہر کا ہے دفتر اعمال ہے پیش اور ڈر رہا ہے کہ خدا حکم سناتا کیا ہے اور آپ سے کرتا ہے فریاد کہ یا شاہ رسول بندہ بے کس ہے شاہ رحم میں وقت پا کیا ہے اب کوئی دم میں گرفتار بنا ہو آقا آپ آ جائیں تو کیا خوف ہے کھٹکا کیا ہے تو سن کے یہ عرض میری بحر کرم جوش میں آئے یوں ملائک کو ارشاد یوں ملائک کو ارشاد ٹھہرنا کیا ہے کس کو تم مرید آفات کیا چاہتے ہو ارے ہم بھی دعا کے ذرا دیکھیں تماشا کیا ہے تو ان کی آواز پہ کر اٹھوں میں بے ساختہ شور اور تڑپ یہ کہوں اب مجھے پروا کیا ہے لو آیا میرا حامی لو آیا میرا حامی لو آیا میرا حامی میرا غم خار عمر آ گئی جان تنے بے جان میں یہ آنا کیا ہے پھر مجھے دامن اقدس میں چھپا لے سرور اور فرمائے ہٹو اس پہ تقاضا کیا ہے ارے بندہ آزاد شدہ ہے یہ ہمارے در کا کیسا لیتے ہو حساب اس پہ تمہارا کیا ہے وہ چھوڑ کر مجھ کو فرشتے کہیں معقوم ہے ہم آقا حکم والا کی نہ تعمیل ہو زہرا کیا ہے تو یہ سما دیکھ کے محشر میں اٹھے شور کے واہ چشم بد دور ہو کیا شان ہے رتبہ کیا ہے صدقے اس رحم کے اس سایہ دامن پہ نثار کہ اپنے بندے کو مصیبت سے بچایا کیا ہے اے رضا جانے عطا دل تیرے نغموں کے نثار بلبلے باغ مدینہ تیرا کہنا کیا ہے حشر میں کیسے سنبھالوں گا میں اپنے آپ کو میرے عطار آ وہ جب وہاں فرمائیں گے آ میرے عطار آ میرے عطار آ جا میرے عطار آ وہ جب وہاں فرمائیں گے وہ فرمائیں گے وہ فرمائیں گے انشاءاللہ.